لبس طاهر إن شاء الله لبس طاهر إن شاء الله مولانا طارق جميل کو خدا صحت عطا کرے لمبی عمر عنایت فرمائے اور یوں ہی ہم انہیں سنتے رہیں ان کے چاہنے والے ان کے لیے بنانے والے کا خدا دل شاد و آباد کرے لباسا طاہر انشاءاللہ لباسا طاہر انشاءاللہ لباسا